बीजिंग में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और ताजिक सदर इमाम अली रहमान की मुलाकात। तिजारत, सरमायाकारी, तवानाई, इलाकाई सलामती, सकाफत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तेफाक। चीनी सदर की भी वज़ीर आज़म से मुलाकात। चीनी सदर का इक़्तिसादी तरक्की के तमाम शोबों में पाकिस्तान की मदद जारी रखने का ऐलान। तज़व्वुराती ताउन पर मबनी शराकत दारी को SCO सरबराही इजलास के कामयाब इनेकाद पर चीनी सदर को मुबारकबाद पेश की। चीनी सदर शी जिनपिंग का कहना था कि CPEC अपने दूसरे मरहले में दाखिल हो चुका है। इसके तहत पाकिस्तान के अहम तरीन इक़्तिसादी शोबों पर तवज्जो मरकूज़ की जा रही है। दोनों रहनुमाओं ने अहम इलाकाई और आलमी पेशरफ्त पर भी तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की रूस के सदर से मुलाकातें भी शेड्यूल। भारत ने एक बार फिर चनाब और सतलुज में पानी छोड़ दिया। 5 सितंबर तक रावी, सतलुज और चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे के सैलाब का खदशा। सतलुज में हरीके और फिरोजपुर पर ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के। एक बड़ा सैलाबी रेला कसूर में दाखिल होने को तैयार। झंग, ओकाड़ा, टोबा टेक सिंह, साहिवाल समेत कई शहरों में हाई अलर्ट। हेड तरेमू, सतलुज में गंडा सिंह वाला और कसूर के मकाम पर शदीद सैलाब। रेला आज मुल्तान में दाखिल होने का इम्कान। वजीराबाद में हेड खानकी के मकाम पर पानी की सतह में कमी। मुतादिद गाँव अब भी ज़ेर-ए-आब, तैयार फसलें तबाह। जो सबसे अहम चीज़ है वो है कि जो मेन चनाब का पानी का रेला था वो हेड त्रिम्बू से अब मुल्तान की तरफ दाखिल हो रहा है और आज रात के औकात में ये मुल्तान में पीक की तरफ जाएगा। पंजाब में सैलाब से अब तक 41 अफराद जहाँ बहक, 3100 देहात और 2900 मवाज़े मुतासिर। 24 लाख से ज़ायद अफराद बेघर। DGPDA में पंजाब इरफान अली काठिया कहते हैं मानसून के नवे स्पेल के तहत आइंदा 2 दिन मजीद बारिशों की पेशगोई है। कटियारिया में बरसाती नाला लई में पानी की सतह 19 फीट तक पहुँच गई। दरिया चनाब का पानी अगले 12 घंटों में मुल्तान पहुँचेगा। पेशावर, बुनेर और मोहम्मद समेत खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में बादल फिर जमकर बरस पड़े। खैबर पख्तूनख्वा में तूफानी बारिश से घर की छत गिर गई। एक शख्स जान से गया, 2 बच्चे जख्मी। बुनेर के इलाके पीर बाबा में शदीद बारिश के बाद नदी नालों में तुग़यानी। सैलाबी रेले घरों में दाखिल, अलर्ट जारी। मसाजिद से ऐलानात, मकामी अफराद की महफूज मकामात पर मुंतकली। कई राब्ता सड़कें मुतासर, खड़ी फसलें और बागात को नुकसान पहुँचा। मोहम्मद के नदी नाले भी बिफर गए। पेशावर में भी सड़कों पर पानी जमा। BRT आर्जी तौर पर मुअत्तल। मलाकंड में बटखेला, अला ढंडेरी और गिरदोनवा में भी गरज चमक के साथ बरसात। NDMA ने 3 सितंबर तक सैलाब का अलर्ट जारी कर दिया। पंजाब के बाद सिंध में भी सैलाबी सूरत हाल। मटियारी के मकाम पर दरिया सिंध बिफरने लगा। दरिया में पानी के बहाव में इजाफा। कच्चे के इलाके ज़ेर-ए-आब। गुज्जू बैराज पर पानी का बहाव 3,60,700 क्यूसेक तक पहुँच गया। कच्चे के 70 से ज़ायद देहात डूब गए। मकामी लोगों की महफूज मकामात पर मुंतकली। मकबूजा कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और भारतीय पंजाब में शदीद बारिशों ने तबाही मचा दी। दरिया सतलुज, ब्यास, रावी और चनाब में पानी की सतह बढ़ने लगी। हिमाचल प्रदेश में एक और डैम के गेट खोल दिए गए। पंजाब में रोपड़ हेडवर्क्स के भी गेट खोल दिए गए। भारतीय पंजाब के मुतादिद अजला पानी में घिर गए। कोई अपना घर नहीं छोड़ता, लोगों को कैंपों में बैठने का शौक नहीं। सैलाब मुतासरीन की अक्सरियत को अपने घरों से मुताल्लिक खदशात हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी कहते हैं, हमने पहले से अपील की थी महफूज मकामात पर मुंतकिल हो जाएं। लोगों को रिलीफ की ज़रूरत है, सबको रिलीफ फराहम करेंगे। मुस्लिम लीग नून के सदर नवाज शरीफ से स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की मुलाकात। मुल्क की सियासी और मुआशी सूरत हाल और पार्लिमानी उमूर पर तबादला ख्याल। पंजाब में सैलाब की वजह से पैदा सूरत हाल और इमदादी सरगर्मियों का भी जायजा लिया गया। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की कायमा कमेटियों से इस्तीफों का मामला भी ज़ेर बहस आया। नवाज शरीफ ने कहा, पार्लियामेंट की मजबूती जमहूरियत की मजबूती है। एक तो सोशल मीडिया की खबरों पे मत जाएं। सोशल मीडिया पे भांत भांत की बोली चल रही है। कोई जो है वो पता नहीं इंडिया से क्या करा रहा है, इतना रेला पहुंच गया है। जब तक आपको
سرکاری طور پر کوئی کنفرمیشن نہ ملے برائے مہربانی اس قسم کی خبروں سے گریز کرے. کوئی خیمہ بستی لاہور کے اندر موجود نہیں ہے. لاہور کے اندر ریلیف سینٹرز جو ہیں وہ صرف اسکولوں کے اندر موجود ہیں. ایک اور پروپیگنڈا جو ہے وہ بھی ہوا کہ وہ جی کھانا دینے سے منع کر دیا ہے اور کہا گیا ہے وہ ایک فساد پارٹی ہے. آپ کو جس کا اس فساد پارٹی کا کوئی ایک ریلیف کا کام پورے پنجاب میں مجھے دکھا دیں. سوشل میڈیا کی غلط خبروں پر دھیان نہ دیں. ایک مخلوق پروپیگنڈا اور فضول باتیں پھیلانے کی کوششیں کرتی ہے. کچھ لوگوں میں پاکستانیت نام کی کوئی چیز ہی نہیں. وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی تنقید. کہتی ہیں لاہور میں کوئی خیمہ بستی نہیں. فساد پارٹی آج بھی فتنہ پھیلا رہی ہے. پنجاب کو اس وقت دوہرا چیلنج درپیش ہے. مسلسل بارش سے سیلاب متاثرین کو بھی مشکل پیش آتی ہے. ملک بھر میں سیلاب سے تباہی. معاملہ پارلیمنٹ میں بھی پہنچ گیا. آج دوسرے روز بھی گرما گرم بحث. ارکان کا جنگلات کاٹنے اور دریاؤں پر ہاؤسنگ سوسائٹیز بنانے کے خلاف کارروائی کا مطالبہ. سخت سے سخت قانون بنانے کی اپیل. ارکان کا کہنا تھا کہ کسی ایک کمپنی کو مورود الزام ٹھہرانا یا سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کا وقت نہیں ہے. اپنے گریبان میں بھی جھانکنا ہوگا. اسد کیسر نے بھی پنجاب کے بہن بھائیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا. وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر سیلاب متاثرہ علاقوں میں ٹینٹ سٹی قائم. جھنگ کی تحصیل 18 ہزاری میں فلڈ ریلیف کیمپ کے ساتھ ٹینٹ سٹی قائم کر دیا گیا. متاثرین کے لیے قیام و طعام کی شاندار اہتمام. ڈاکٹرز اور طبی عملہ موجود. مفت ادویات کی فراہمی بھی جاری. فلڈ ریلیف کیمپ میں ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے عارضی ہیلی پیڈ بھی بنا دیا گیا. کوٹ خیرہ اور احمد پور سیال میں بھی سیلاب متاثرین کے لیے ٹینٹ سٹی کا اہتمام. بھارت پاکستان میں سیلاب یا خشک سالی کے منصوبے بنا چکا ہے. ڈیمز کی تعمیر کے لیے سب کو سنجیدگی سے بات کرنی چاہیے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کہتے ہیں کہ صرف خیبر پختونخوا نے فنڈز دینے کی بات کی ہے. پنجاب نے ترقیاتی منصوبوں پر اربوں خرچ کیے لیکن قومی ترقی منصوبوں پر نہیں. گنڈاپور کی مولانا فضل الرحمان اور گورنر فیصل کریم کنڈی پر کڑی تنقید. کشتیاں. حاصل پور روڈ میں تیز رفتار ٹرک اور لوڈر رکشے میں تصادم. 2 افراد جاں بحق. لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا. ٹرک ڈرائیور فرار. پولیس نے ٹرک کو تحویل میں لے کر کارروائی کا آغاز کر دیا. لکی مروت. کبیر کیمپ کے قریب نامعلوم موٹر سائیکل سواروں کی فائرنگ. 2 پولیس اہلکار شہید. پولیس حکام کے مطابق لاشوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا. شہید پولیس اہلکاروں کی شناخت اسد اور سمیع اللہ کے ناموں سے ہوئی. ملزمان فرار. پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے کر سرچ آپریشن شروع کر دیا. فیروز والا میں حالیہ سیلابی صورتحال. اسسٹنٹ کمشنر عدیل خان مصیبت کی اس گھڑی میں وہ نہ صرف متاثرہ علاقوں میں خود موجود رہے, فوری ریلیف امدادی اقدامات بھی یقینی بنائے. اسسٹنٹ کمشنر کی ہدایت پر فیروز والا کے مختلف مقامات پر ریلیف کیمپ قائم کیے گئے. مریضوں اور جانوروں کے لیے ادویات اور ڈاکٹرز کی سہولت فراہم. متاثرہ خاندانوں کو امدادی سامان, راشن اور تیار کھانا بھی تقسیم کیا گیا. احمد پور سیال کے علاقے بہو برج پر دریائے چناب میں 5,50,000 کیوسک کا ریلا. سینکڑوں دیہات میں پانی داخل. سیلاب گڑھ مہاراجہ کی شہری آبادی میں داخل. پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ خطرے کی گھنٹی بجا رہا ہے. مقامی افراد نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر حفاظتی بند, امدادی ٹیمیں اور انخلا کے انتظامات کیے جائیں تاکہ مزید نقصان سے بچا جا سکے. عارف والا میں دریائے ستلج کے سیلابی ریلے نے تباہی کی نئی داستان رقم کر دی. ٹبی لال بیگ اور اراضی دلاور سیکٹر کے مزید 10 دیہات پانی کی لپیٹ میں آ گئے. گھروں میں کئی فٹ پانی جمع. فصلیں تباہ اور رابطہ سڑکیں پانی میں بہہ گئیں. ریسکیو ٹیمیں سیلاب میں پھنسے افراد کو نکالنے کے لیے مسلسل آپریشن میں مصروف. اور چونیا کنگن پور میں دریائے ستلج میں سیلابی صورتحال. متاثرہ دیہات میں سیلابی پانی انسانی زندگیوں کو خطرات لاحق. جانوروں کی بقا بھی شدید خطرے سے دوچار. فصلوں کی تباہی کے باعث مویشیوں کے لیے چارہ ناپید.
مویشی بھوک سے مرنے لگے، تاحال کوئی انتظامیہ کا نمائندہ متاثرہ علاقوں میں نہیں پہنچا، مکینوں کا شکوہ۔